हेलो दोस्तों, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं अफरोज रिजवी TM24 न्यूज़ चैनल में आप सबका खैर मकदम है, स्वागत है। दोस्तों, देश और दुनिया के सियासी और गैर सियासी हालात पर उर्दू अखबारों के तबसरे के लिए मैं आपके सामने हाजिर हूँ। वैसे तो आमतौर पर उर्दू अखबारों ने हिंदुस्तानी इलाके में चीन की घुसपैठ को लेकर और उसकी कोशिशों को लेकर तमाम अखबारों ने अपने अपने इदारे ही नहीं बल्कि तमाम खास मजमून के जरिए भी इस पर काफ़ी तफसील से तबसरा किया है और चीन की इस कोशिश को बेहद घिनौनी करार देते हुए उसे इससे बाज रहने की हिदायत दी है। अखबारात लिखते हैं कि चीन की इस तरह की कोशिश को आज शायद ही कोई मुल्क हो जो ये न जानता हो कि चीन इस तरीके की हरकतें करता रहता है। किसी भी मुल्क की सीमा में धीरे धीरे उसके सरहद में घुसपैठ करना उसकी आदत बन गई है। वो जंग के लिए उकसाता है, अपने मुल्क की तमाम कमियों को छिपाने के लिए ऐसे हालात खुद ब खुद पैदा करता है ताकि लोग ये समझें कि दूसरा मुल्क चीन के खिलाफ है और उनका जहन अपने मुल्क से हट जाए। यानी अपनी सरकार की नाकामियों को छुपाने के लिए वो इस तरह की घिनौनी हरकतें करता रहता है। चीन के मसले पर रोजनामा राष्ट्रीय सहारा ने अपने एक खास मजमून के जरिए इस पर काफी सख्त तबसरा किया है। अखबार लिखता है कि चीन ने एक बार फिर से अपनी घिनौनी चाल को शुरू कर दिया है और उसने लद्दाख पर एक्चुअल कंट्रोल लाइन पर अपने नए खेमे लगाकर यानी नए शिविर लगाकर कब्जे को जताना शुरू कर दिया है। यानी ये उकसाने वाली कार्रवाई उसने उस वक्त शुरू की है जब इस मसले को लेकर के हिंदुस्तान से उसकी बातचीत चल रही है और वो इसको समझ भी रहा है कि हमारा कब्जा नाजायज है, मगर हैरत इस बात की है कि वो अपनी कोशिशों में लगा हुआ है और सारी दुनिया को ये मैसेज दे रहा है कि हम जो है कहीं भी कब्जा कर सकते हैं। तो जो लोग चीन को करीब से जानते हैं वो इसकी हरकत पर हैरत भी नहीं कर रहे हैं। सभी को पता है कि चीन जो है इस तरीके की हरकतें करता है। तो बहरहाल हिंदुस्तान के लिए भी अब ये ज़रूरी हो गया है कि चीन को उसी की ज़बान में जवाब दे ताकि इसका हमेशा के लिए सद्देबाब हो सके, यानी इसकी ये हरकत ख़त्म हो सके, तभी ये बैठेगा खामोश। वरना इसकी कोशिशें ये कई बार हो चुकी हैं। 1962 की जंग को अगर याद किया जाए तो उसने हिंदी चीनी भाई के तस्वुर को छलनी कर दिया था। रातों रात लद्दाख के बॉर्डर में और भारत की सीमा में लोग रातों रात घुस आए थे। तो इस तरीके से चीन पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हमारे मुल्क को हिंदुस्तान को उसको उसकी ज़बान में अब जवाब देना ज़रूरी हो गया। उधर लखनऊ, नई दिल्ली, मुंबई, देहरादून से एक साथ शाया होने वाले रोजनामा सहाफ़त ने अफगानिस्तान को लेकर अमेरिका की हिकमत अमली पर काफ़ी तनकीदी तबसरा किया है। अखबार लिखता है कि अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपनी फौजें बुला रही है तब से उसे पूरी आलमी बिरादरी के निशाने पर बने हुई है। अमेरिका की इस बात के लिए बेहद तनकीद सारे ममालिक कर रहे हैं, तमाम देश कर रहे हैं कि उसने जिस वजह से अफगानिस्तान में 20 साल तक अपनी फौजें तैनात रखी और वहाँ पर दहशतगर्दों से मासूम अफगानी सानियों को बचाने के दावा किया था, तो अचानक उसने तब ये अपनी वापसी कर ली जब वहाँ पर काबुलों का कब्जा हो गया, तालिबानों का काबुल में। अब काबुल में तालिबान की हुकूमत बन गई है और वो अपने हिसाब से मासूम तालिबानियों को सता रहे हैं। तो इस पर अब न सिर्फ आलमी बिरादरी बल्कि अमेरिका के खुद फौजी सरबराहों ने जो खास ओहदे पर है अमेरिका से इस तरीके की सवाल जवाब शुरू कर दिए हैं कि वो ये बताए कि आखिर क्यों वहाँ से फौज वापस बुला ली गई। जिस मकसद से हम गए थे वहाँ पर लोगों को हम दहशतगर्दों से बचाएंगे, तो इसके बजाय हमने उनको दहशतगर्दों के हवाले कर दिया। तो अब अमेरिकी सदर जो बाइडेन को इस तरीके से अपने अंदरूनी और बाहरी दोनों मुखालफत का सामना करना पड़ रहा है। उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या जवाब दें। बहरहाल ये सच है कि अफगानिस्तान से फौज वापसी के बाद वहाँ तालिबान के कब्जे में होने को लेकर जब जो बाइडेन चौतरफा निशाने पर गिरते जा रहे हैं, मुखालफत से गिरते जा रहे हैं और फौजी अफसरान जो है दबी जबान से उनको
اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ان کا فیصلہ امریکہ افغانستان سے فوج واپسی کا صحیح نہیں تھا۔ بہرحال جو بائیڈن فی الحال چپ ہے، وہ سیدھے کوئی جواب نہیں دے رہے، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ اب وہ اپنی کسی نئی حکمت عملی پر غور کر رہے ہیں، جس سے کہ اس کا جواب سب کو مل سکے اور پھر وہ اس بات کو لے کے کوئی ان کو اپنے نشانے پر یعنی اپنے مخالفت کا نشانہ نہ بنائے۔ ادھر روزنامہ راشٹریہ سہارا نے کانگریس کے موجودہ سیاسی حالات پر چرچا کی ہے اور قیادت پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا ہے کہ آج کانگریس میں جو حالات بن رہے ہیں، جس طریقے سے اس کے وجود کو خطرہ بڑھ رہا ہے، تو اس میں سیاسی اعلیٰ کمان کا جو رخ ہے وہ بے حد لچیلا ہے اور بے حد غیر اثردار ہے، تو اس میں آج تمام پارٹی کے باقی نیتاؤں میں بھی ان کی مخالفت شروع کرتی ہے۔ حالت یہ ہے کہ ابھی پنجاب کے ہی بعد کانگریس کے سیاسی گھمسان کو لے کر جس طرح پارٹی میں فضیحت ہوئی ہے، اس میں پارٹی کے نیتا کپل سبل اور ششی تھرور، منیش جی، تمام لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اس بات پر کھل کے سوال شروع کر دیا ہے شریمتی سونیا گاندھی سے، محترمہ سونیا گاندھی سے، کہ وہ بتائیں کہ آخر جب وہ صدر بھی نہیں ہیں، کارگزار صدر تھیں، نئے صدر کے چننے جانے کے بعد کہ جب تک نہیں چنا جاتا کارگزار صدر رہیں گے، تو کارگزار صدر کی حیثیت سے اتنے بڑے بڑے فیصلے وہ کیوں لے رہی ہیں؟ کیوں نہیں پارٹی میں نئے صدر کے انتخاب ہو رہا ہے؟ یعنی کئی سال بیت گئے، ابھی تک نئے صدر کے انتخاب نہیں ہو پایا۔ اخبار لکھتا ہے کہ کانگریس کو میں فی الحال کوئی صدر نہیں ہے، یعنی کوئی قیادت موجود نہیں ہے جس سے کہ پارٹی کے گرد سب نیتا اکٹھا ہو سکیں۔ سونیا گاندھی کو کانگریس کا اس وقت کارگزار صدر بنایا گیا تھا جب نئے صدر کا انتخاب نہیں ہو پایا تھا، مگر کئی سال بیت گئے، صدر کی انتخاب نہیں ہو پایا ہے۔ اب یو پی اسمبلی کے انتخابات کے قریب ہیں۔ کانگریس کے وفادار لوگوں میں اس بات کو لے کے بے چینی ہے کہ اگر کانگریس پارٹی اپنے موجودہ بحران سے ابھری نہیں، یعنی موجودہ سنکٹ سے باہر نہیں نکلی، تو پھر اس کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی اپنی پہچان کو بنائے رکھنا بھی۔ بہرحال کانگریس موجودہ حالات دیکھ کر عام لوگوں میں بھی اب اس کے وجود کو لے کر خطرے کی بات کی جانے لگی ہے۔ تو اب کانگریس کی اعلیٰ کمان کو جلد سوچنا پڑے گا کہ کانگریس کے صدر کا انتخاب ہو اور پارٹی اپنے پھر سے اسی مضبوط تیور سے آنے والے آئندہ الیکشن میں جان میں دکھے۔ گاندھی جی کی یوم ولادت کے موقع پر تمام اخباروں ان کے اصول و نظریات کو لے کر کے کافی تفصیل سے تبصرے کیے ہیں۔ پٹنہ مظفر نگر سے ایک ساتھ شائع ہونے والا تاثیر اخبار نے اس سلسلے میں کافی دلچسپ اور کافی اہم تفصیل بیان کی ہے اور گاندھی جی کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے ان کے تمام اصولوں کو پیش کیا ہے۔ اخبار لکھتا ہے کہ مہاتما گاندھی نے جس عدم تشدد یعنی اہنسا کے ذریعے دیش کو انگریزوں کی غلامی سے آزاد کرایا تھا، آج اس کی تعلیمات کو آگے بڑھانے کی ضرورت وقت آ گیا ہے، کیونکہ ملک میں جو حالات ہیں اس سے ملک کو بچانا بہت ضروری ہے۔ ہمارا ملک پوری دنیا میں مہاتما گاندھی کے حوالے سے جانا جاتا ہے، نہ کہ گوڈسے کے حوالے سے، مگر افسوس کہ ہم باپو تو کرتے ہیں لیکن ان کے اصولوں کو بھلائے چلے جا رہے ہیں۔ تو آج ملک میں کچھ طاقتیں ایسی ہیں جو ان کے افکار اور نظریات کو کچلنے کی فکر میں لگی ہیں، تو یہ انتہائی سنگین صورتحال ہے، ملک کو اس سے بچانے کی ضرورت ہے۔ اخبار لکھتا ہے کہ ایسے میں ضروری ہو گیا ہے کہ ملک کو ایسے لوگوں سے بچانے کے لیے گاندھی جی کی طرز پر ایک عظیم تحریک شروع کی جائے۔ اسی سلسلے میں آگ نے بھی اپنے نظریے کو پیش کیا ہے، اس پر تبصرہ کیا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ گاندھی جی وقار مادر ہندوستان تھے، یعنی بھارت ماتا کی شان تھے، سمان تھے، لیکن مہاتما گاندھی ہمارے تھے، ہمارے ہیں کا دعویٰ اسی وقت حقیقت میں تبدیل ہو پائے گا جب ہم ان کے اصولوں پر چل کر سب کو اپنے اپنے طور سے اس کی مذہبی آزادی کے مطابق جینے دیں، ان میں کسی طرح کا خوف نہ ہو، اور ہمارے نوجوانوں کا اس بات کی سمجھنے کی ضرورت ہوگی، سمجھانے کی بھی ضرورت ہے کہ ملک کی ترقی تبھی ممکن ہے جب ہر شخص کو پوری آزادی سے جینے کا موقع ملے، یعنی ان میں کوئی خوف نہ ہو، یعنی سب کو ہر حال میں آزادی سے جینے کا حق حاصل ہو، آئینی حق حاصل ہو، تب ہم سب کہہ سکیں گے باپو کے ہم پرستار ہیں، یعنی مہاتما گاندھی ہم سب کے ہیں پیارے باپو۔
تو دوستو اسی طریقے سے اور بھی اردو اخباروں نے دنیا ملک کے حالات پر اور سیاسی غیر سیاسی حالات پر اپنے تبصرے نظریات پیش کیے ہیں. ان میں راشٹری سہارا صحافت آج کے علاوہ اعتماد، روزنامہ منصف، روزنامہ اورنگ آباد ٹائمز، ایشیا ایکسپریس، روزنامہ عزیز الہند کشمیر عظمیٰ، دا سیاست ڈیلی، چوتھی دنیا، اردو ٹائمز، ان دنوں، جدید خبریں، انقلاب، جمع دوست وغیرہ خاص طور سے شامل ہیں. تو دوستو اب اس تبصرے کا سلسلہ ختم کرتے ہیں. دیجیے اجازت. آداب. خدا حافظ.